ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج اس نشست میں ہم نماز کی اہمیت کے عنوان پر آپ حضرات کے سامنے ایک اہم گفتگو پیش کرنے جا رہے ہیں توحید کے بعد اسلام میں سب سے زیادہ اہمیت جس عمل کی ہے وہ نماز ہے دلیل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث جسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کتاب الایمان میں لائے ہیں اسے سامنے رکھیں حدیث اس طرح وان ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنی الاسلام علی خمس شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد الرسول اللہ و اقام الصلاه و ایتاء الزکات والحج و صوم رمضان رواه البخاری فی کتاب الایمان حضرت امام بخاری اس حدیث کو ایسے کتاب الایمان کے اندر لائے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے پہلی چیز توحید ہے اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں توحید کے بعد فوراً جس عمل کا جس عبادت کا تذکرہ ہے وہ عبادت اقام الصلاح کہہ کر کے بتائی گئی کہ نماز کا قائم کرنا ہے اور تیسرے نمبر پہ ایتہ زکوٰوٰۃ کا ذکر آیا اس کے بعد حج کا ذکر آیا اس کے بعد سو میں رمضان کا ذکر آیا اس حدیث میں یہ بات واضح طور پر بیان کر دی گئی کہ توحید کے بعد سب سے بڑی عبادت نماز ہے ناظرین کرام نماز کو عربی میں سولاد کہتے ہیں جس کا مادہ سعاد لام یہ ہے کبھی آپ نے غور کیا کہ سولاد کا مفہوم کیا ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالی نے یہ لفظ سلاد کا یا اسی طریقے سے عقیم الصلاح کا لفظ اس طریقے کی ترکیب یا لفظ سلاد قرآن حکیم میں ساٹھ سے زائد مقامات پر ذکر کیا ہے جس سے نماز کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے رہا سلاد کے معنی کا اور اس کی مفہوم کی حقیقت تو یہ لفظ عربی کے سعاد لام یہ سے بنا ہے اور جس کا مطلب ہوتا ہے گیلی لکڑی کو جو ٹیڑھی میڑھی ہو آگ میں داخل کر کے سیدھا کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ غاشیہ کے اندر اشارت فرمایا <متصفح> حَلْ أَتَاكَ حَدِيثُ الْغَاشِيَةِ اُجُوهُن يَوْمَئِذٍ خَاشِيَةِ عَامِلَةٌ نَاصِبَةِ تَصْلَى نَارًا حَامِيَةِ یہ تَصْلَى نَارًا حَامِيَةِ یہ جو آیتِ کریمہ ہے یہ تَصْلَى عربی کے لفظ سعاد لام یہ صلیہ یسلہ سے بنا ہے اور ترجمہ یہ ہوگا وہ داخل ہوں گے دہتی ہوئی آگ میں تو ناظرین کرام آپ نے دیکھا کہ آگ میں داخل ہونے کا مفہوم سواد لام یہ کے میں موجود ہے جس سے یہ نقطہ حاصل ہوا کہ اگر آدمی کے اخلاق خراب ہوں تو وہ نماز کی پابندی اگر کر لے تو اگر ٹیڑھا میڑھا ہے تو نماز کی برکت سے وہ سیدھا ہو جائے گا اس کے اخلاق سیدھے ہو جائیں گے یہ لفظ سلاد کی حقیقت ہے رہا اس کی اہمیت کا معاملہ تو آئیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث جسے امام نسی رحمۃ اللہ علیہ کتاب المحاربہ کے اندر لائے ہیں وہ آپ کے سامنے پیش کر دوں حدیث اس طرح مان عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اول ما يحاسب به العبد الصلاة و اول ما يقضى بين الناس فی النصی في الدماء رباہ النسیفی کتاب المحاربہ حضرت امام نسائی اس حدیث پاک کو ایسے ہی نسائی شریف کتاب المحربہ ملائے ہیں راوی حضرت عبداللہ ابن مسعود ہیں حضرت ابن مسعود فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے میدان میں سب سے پہلے بندے سے جس چیز کا حساب لیا جائے گا وہ نماز ہے اور سب سے پہلے جس معاملے کو فیصل کیا جائے گا وہ خون کا معاملہ ہوگا پتہ یہ چلا کہ عبادات میں سب سے پہلے نماز کے بارے میں پرشش ہوگی اور معاملات کے تعلق سے سب سے پہلی پرشش خون کے بارے میں ہوگی ظاہر ہے کہ قیامت کے میدان میں جس کے بارے میں پہلی پوچھ گچھ ہو وہ کتنی اہم ہوگی یہ نسائی شریف کی حدیث سے معلوم ہوا جو حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ سے مروی ہے آئیے ایک اور حدیث جسے امام بحقی رحمت اللہ علیہ شعب المان کے اندر لائے ہیں وہ بھی نماز کی اہمیت پر ایک بہت بڑی دلیل ہے حدیث حدیث اس طرح وانبی رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فصد وان خواب روا فی شعب الیمان حضرت امام بحقیس حدیث کو ایسے ہی شعب الیمان کے اندر لائیں حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے میدان میں بندے سے سب سے پہلے جس چیز کے بارے میں پرشش ہوگی وہ اس کی نماز ہوگی اب اگر اس کی نماز پوری نکلی تو وہ کامیاب ہوا کامران ہوا اور اگر اس کی نماز خراب نکلی تو سمجھو وہ ناکام اور نامراد ہوا ناظرین کرام آپ ایک سوال کریں گے کہ نماز خراب کیسے ہوتی ہے اور نماز بہتر کیسے ہوتی ہے وہ کون سی نماز ہے جو اللہ تبارک تعالی کو مطلوب ہے اور جس نماز کی وجہ سے قیامت کے دن بندہ کامیاب اور کامران ہوگا آئیے وہ حدیث دیکھ لیتے ہیں جسے امام بحقی رحمت اللہ علیہ اپنی حدیث کی کتاب سونے کے اندر لائیں روایت اس طرح وان ابی حدثنا ابو سلیمان مالک ابن رواح حضرت امام حدیث حدیث کو ایسے ہی اپنی حدیث کی کتاب سونن کے اندر لائے ہیں حدیث کا ترجمہ یہ ہے حضرت ابو قلابہ کہتے ہیں کہ ہم سے حدیث بیان کیا ابو سلیمان مالک ابن حویرس نے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ تم لوگ نماز اسی طریقے سے پڑھو جس طریقے سے تم مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو تب جب نماز کا وقت آ جائے تو تم میں سے ایک اذان دے اور ایک آدمی امام بن جائے اور تم لوگ اس کے پیچھے کھڑے ہو کر کے اس کی اقتدا کرو اس طرح نماز ادا کرو ناظرین کرام اس حدیث پاک سے یہ معلوم ہوا کہ کامل نماز وہ ہوگی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ہوگی اگر کوئی آدمی کسی اور کے طریقے پر نماز ادا کرتا ہے تو قیامت کے دن وہ نماز مکمل نہیں مانی جائے گی بلکہ اس نماز کے پڑھنے کے بعد بھی وہ آدمی ناکام و نامراد ہوگا یا اس سوال کا جواب ہوا کہ آدمی کی نماز بہتر کیسے ہو جس کی وجہ سے قیامت کے دن وہ کامیاب و کامران ہو وہ ہے کہ رسول کے طریقے پر نماز ادا کی جائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے یہ بھی معلوم ہوا کہ سب سے افضل عمل کون سا ہے کوئی پوچھے کہ بھائی سب سے بہتر عمل توحید کے بعد کون سا ہے آئیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے آئینے میں اور ایک حدیث کے تناظر میں دیکھتے ہیں کہ سب سے افضل عمل توحید کے بعد کون سا عمل ہے روایت اس طرح وعن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ افضل لوقتها وبر الوالدین رواہ مسلم کی کتاب الایمان حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب الایمان کے اندر لائے ہیں. راوی حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نوائے. حضرت عبداللہ مسعود فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ توحید کے بعد سب سے بہتر عمل نماز کا اپنے وقت کے اوپر ادا کرنا ہے اور اس کے بعد اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا ہے ناظرین اکرام عبداللہ ابن مسعود سے مروی یہ روایت جو مسلم کتاب الایمان میں ہے معلوم ہوا کہ سب سے بہترین عمل توحید کے بعد اگر کوئی ہے تو وہ ہے نماز کا اس کے وقت کے اوپر ادا کرنا اور والدین کے ساتھ اس نے سلوک کرنا اس کی اہمیت کا اندازہ ایک اور حدیث سے ہوتا ہے جسے امام ابن ماجہ رحمۃ اللہ علیہ کتاب الہارا کے اندر لائے ہیں روایت اس طرح وان تو صلی اللہ علیہ وسلم ابن ماجہ فی کتاب حضرت امام ابن ماجہ اس حدیث کو ایسی کتاب کے اندر لائے ہیں راوی حضرت علی جبن طالب ہے حضرت علی جبن طالب رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری کلام آپ کے اس دنیا سے رخصت ہوتے وقت یہ تھا اے لوگوں نماز کی پابندی کرنا کسی حالت میں بھی نماز کو جان بوجھ کر کے ترک مت کرنا اور تمہارے جو ماتحت ہیں تمہاری لوڈیاں تمہارے نوکر تمہارے چاکر ان سب کے ساتھ تم حسن سلوک کرنا یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا سے رخصت ہوتے وقت صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کو دو چیزوں کی وصیت فرمائی پہلی چیز نماز اور دوسری چیز اپنے ماتحتوں کے ساتھ حسن سلوک کرنا جس سے نماز کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے اس لیے کہ جب آدمی اس دنیا سے جانے والا ہوتا ہے تو وہی بات کہتا ہے جو انتہائی اہم ہو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کا حکم سب سے پہلے دیا نماز کا ذکر پہلے کیا جس سے نماز کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے اگر آدمی کو کوئی عذر ہو تو وہ گھر میں نماز پڑھ سکتا ہے اور کسی اور مقام پر نماز پڑھ سکتا ہے لیکن اگر عذر نہ ہو تو اس کا مسجد میں آ کر جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا ضروری ہے دلیل دلیل یہ حدیث وان ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من سمع المنادی فلم یمناہ من اتباعہی عذر وما العذر قال خوف او مرض لم تقبل منہ الصلاة اللہ صل رواہ ابو دعوت فی کتاب الصلاة حضرت امام ابو دعوت اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الصلاة کے اندر لائے ہیں راوی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نما ہے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نما فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس آدمی نے موزن کے منہ مو سے کلمات اذان سن لیے اور اس آدمی کے پاس کوئی عذر نہیں ہے تو صحابہ کرام نے پوچھا کہ اللہ کے رسول مؤذن کی اذان سننے کے بعد عذر نہ ہو عذر کا کیا مطلب ہے تو آپ نے فرمایا کہ عذر کا مطلب ہے خوف یا مرض خوف کا مطلب ہے ناظرین اکرام جیسے کرفیو لگا ہوا ہو اب کرفیو کی وجہ سے آپ مسجد میں نہیں جا سکتے تو یہ خوف کا معاملہ ہوا یا آدمی کو یہ ڈر ہے کہ اگر میں گھر سے باہر نکلوں گا تو کوئی مجھے قتل کر دے گا تو اس خوف کی وجہ سے اگر وہ گھر میں نماز پڑھ لے تو اس کی نماز ہو جائے گی اور مرض کا مطلب ہے ایسا مرض جس کی وجہ سے آدمی مسجد میں نہ جا سکے تو اس کے لیے اجازت ہے کہ وہ آدمی گھر ہی میں نماز پڑھ لے اس کی نماز ہو جائے گی اور اگر کوئی عذر موجود نہیں ہے یعنی خوف یا مرض تو اگر آدمی نماز ادا کرتا ہے تو اس کی وہ نماز ادا نہیں ہوگی جو اس نے مسجد کے علاوہ کسی جگہ پر پڑھی ہے ناظرین کلام یہاں وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا سلسلے کلام جاری ہے جلد ہی آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں السلام علیکم ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ نماز کی اہمیت کے عنوان پر سلسلہ کلام جاری ہے تاریخ سلاد کے لیے قرآن اور حدیث میں کیا بات کہی گئی ہے آئیے پہلے سورہ مریم کی ایک آیت کے تناظر میں اس بات کا علم حاصل کر لیں سورہ مریم میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا فَخَلَفَ مِن بَعْدِهِمْ خَلْفٌ اذاصلات و وَاتَّبَعُ الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيَّا إِلَّا مَنْ تَابَ ناظرین کرام یہ آیت کریمہ سورہ مریم کی ہے اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ ان کے بعد فَخَلَفَ مِن بَعْدِهِمْ خَلْفٌ ان کے بعد کچھ ناخلف لوگ آئے جنہوں نے دو کام کیے ایک تو نماز ضائع کر دی اضاء ان ناخلف لوگوں نے نماز ضائع کر دی اور دوسرا کام یہ کیا کہ وہ اپنی خواہشات کے اوپر چل پڑے تو عنقریب یہ لوگ جہنم میں ڈالے جائیں گے ناظرین کرام اس آیت کریمہ پر غور فرمائیں تو آپ کو ایک نکتہ ملے گا وہ نکتہ یہ ہے کہ آدمی نماز کب چھوڑتا ہے آدمی نماز کا تاریخ کب بنتا ہے جب وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکموں کو نظر انداز کر کے اپنے نفس کے حکموں کے اوپر عمل کرنا شروع کر دے یعنی شہوات کی اتباع کرنے لگے اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کی اتباع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکام کی اتباع کے بجائے وہ اپنے شہوات کی اتباع کرنے لگے تو آدمی اتنی بڑی عبادت کا تاریخ ہو جائے گا وہی بات اس آیت کریمہ میں کہی گئی ہے فَخَلَفَ مِن بَعْدِهِمْ خَلْفٌ غَيَّا إِلَّا مَنْ شہواتی ان کے بعد کچھ ناخلف لوگ آئے جنہوں نے نماز کو ضائع کر دیا اور خواہشات کے اوپر چل پڑے ان قریب یہ لوگ جہنم کے ایک طبقے غی کے اندر ڈالے جائیں گے مگر وہ شخص جو توبہ کر لے ناظرین کرام ایک اور مسئلہ معلوم ہوا کہ کسی آدمی سے نمازیں چھوٹ گئیں ایک نماز بہت ساری نمازیں تو بعض لوگ قضاء عمری کرتے ہیں قضاء عمری کا مطلب یہ ہے کہ ہر فرض نماز کے بعد یا جب بھی موقع ملتا ہے تو کچھ نمازیں وہ اس نیت سے ادا کرتے ہیں کہ اس سے پہلے ہماری یہ نمازیں چھوٹ گئی تھیں ناظرین کرام اس طریقے کا کوئی ثبوت نہ قرآن سے ملتا ہے نہ حدیث پاک سے ملتی ہے کوئی دلیل بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو یہ فرمایا کہ اگر کسی آدمی کی اتنی نمازیں چھوٹ جائیں کہ اسے معلوم ہو تو وہ اسی ترتیب سے پڑھ لے اور اگر اس سے اتنی نمازیں دائے ہو جائیں جن کا قضا کرنا اس کے اوپر شاک ہو اور وہ پریشانی میں مبتلا ہو جائے تو اس کے لیے توبہ کافی ہے اسی وجہ سے نماز کے ضائع کرنے کے مسئلے کو بیان کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے توبہ کا ذکر فرمایا ہے کہ ایسی حالت میں آدمی توبہ کر لے اللہ تبارک و تعالی اس کی ان چھوٹی ہوئی نمازوں کے اوپر جو گناہ اسے ملے تھے اللہ تبارک و تعالی ان گناہوں کو معاف کر دے گا تو نماز کا ضائع کرنا در حقیقت جہنم میں جانے کا سبب ہے یہ اس آیت کریمہ سے معلوم ہوا جو آیت کریمہ سورہ مریم میں ہے اور سورہ مدثر کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے ایک منظر ہمارے سامنے پیش کیا ہے کہ جب جنتی جنت میں چلے جائیں گے اور جہنمی جہنم میں چلے جائیں گے تو کبھی کبھی ان کی خواہش کے اوپر جنتیوں کی خواہش پر جہنمیوں کا مشاہدہ کرایا جائے گا تو جب جنتی کچھ ایسے جہنمیوں کو دیکھیں گے جو دنیا میں ان کے ساتھ رہتے تھے تو یہ پوچھیں گے ما صالہ کا کنفی سقر ارے تم لوگ جہنم میں کیسے آگئے تو ان کے اس سوال کے جواب میں وہ پہلا جملہ جو بولیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ پہلا جملہ سورہ کے اندر نقل فرمایا ہے قالو من ہم لوگ نماز پڑھنے میں پسو پیش کرتے تھے اور نماز نہ پڑھنے کی وجہ سے ہم جہنم میں چلے آئے اور بہت ساری خرابیاں ہمارے اندر تھیں لیکن سب سے نمایاں خرابی ہمارے اندر یہ تھی کہ اذان ہو جاتی تھی اس کے باوجود ہم لوگ نماز ادا کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے تھے ناظرین کرام آپ نے دیکھا کہ نماز نہ پڑھنا جہنم میں جانے کا سبب ہے سور مدثر کی اس آیت کریمہ سے معلوم ہوا اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے مختلف مقامات کے اوپر یہ بیان فرمایا ہے کہ نماز اور زکاة اگر ان دونوں چیزوں پر کوئی عمل کرنے والا ہو تو سمجھو وہ تمہارا دینی بھائی ہے سورہ توبہ کے اندر ارشاد فرمایا گیا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآَاتُوا اقام فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينَ اگر یہ توبہ کر لیں اور نماز قائم کرنے لگیں زکاة ادا کرنے لگیں تو سمجھو تمہارے دینی بھائی ہیں وہ کہ مسلمانوں کا ایک دوسرے کے ساتھ اخوت کا تعلق دو بنیادوں پر قائم ہوتا ہے ایک تو اقامت صلاة کے اوپر اور دوسرے ایتا زکاة کے اوپر صلا اللہ تبارک و تعالیٰ کا سب سے بڑا حق ہے توحید کے بعد اور زکاة اس کا تعلق عباد اللہ سے ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندوں سے ہے نماز کا تعلق حقوق اللہ سے ہے اور زکاة کا تعلق حقوق العباد سے ہے اور ہر مسلمان کو چاہیے کہ حقوق اللہ اور حقوق العباد کے پلڑوں کو برابر رکھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے رسول کے ذریعے یہ بات بھی ہم تک پہنچائی ہے کہ جو عہد ایک مسلمان اور غیر مسلم کے درمیان ہوتا ہے وہ عہد ہے نماز یہ بات ایک حدیث پاک میں کہی گئی جسے امام نسیر رحمت اللہ علیہ کتاب السلاة کے اندر لائے ہیں آئیے وہ روایت دیکھ لیتے ہیں روایت اس طرح وَانْ عَبْدِ اللَّهِ بْنِ بُرَيْدَتَا نَبِيهِ قَالَ قَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمُ اِنَّ الْأَحْدَ الَّذِي بَيْنَنَا وَبَيْنَهُمْ الصَّلَاةِ فَمَنْ تَرَكَهَا فَقَدْ كَفَرَ النسائی فی کتاب اس حضرت امام نسائی اس حدیث کو ایسے ہی کتاب السلط کے اندر لائیں راوی حضرت عبداللہ ابن برائدہ ہیں حضرت عبداللہ ابن برائدہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رشاد فرمایا کہ ہمارے درمیان اور ان لوگوں کے درمیان جو اسلام کے شرف سے بہرور نہیں ہیں اہد صرف اور صرف نماز ہے تو جو آدمی نماز کو چھوڑ دے وہ کفر کے قریب پہنچ گیا ناظرین کرام بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ بالکل کب مکہ کی طرح کافر ہو گیا بعض لوگ کہتے نہیں حضرت امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ کہتے ہیں کفر ایک ہوتا ہے جو ایک کفر سے اوپر ہوتا ہے بابن کفرن دون کفرن ایک کفر ہوتا ہے جو کفر سے نیچے ہوتا ہے تو نماز کے اندر کوتاہی کرنے والا آدمی در حقیقت کفر کے قریب پہنچ جاتا ہے یہ نماز کے تاریخ کی ایک بہت بڑی سزا ہے جو اس حدیث پاک کے اندر بیان کی گئی ہے نماز کے تعلق سے ایک اور مسئلہ ہمیشہ پیش نظر رہنا چاہیے نمازی کے سامنے وہ یہ ہے کہ اگر کبھی وہ چاہے تو حالت اقامت میں بھی جہاں وہ رہ رہا ہے ایک وقت میں دو نمازیں پڑھ سکتا ہے مثلا ظہر اور عصر کو ایک ساتھ پڑھ سکتا ہے مغرب اور عشاء کو ایک ساتھ پڑھ سکتا ہے اور اگر سفر میں ہوئے تو اس کے لیے اجازت ہے کہ وہ جب چاہے دو نمازوں کو ایک ساتھ پڑھ سکتا ہے حالت اقامت میں کبھی کبھی ایسا کرے عادت نہ بنا لے لیکن حالت سفر کے اندر جب چاہے دو نمازوں کو ایک ساتھ ادا کر سکتا ہے دلیل کے طور پر یہ روایت لے لیں جو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے آئی ہے اور امام ترمیزی رحمت اللہ علیہ اس کو کتاب السلات کے اندر لائے ہیں روایت اس طرح وان ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما قال اللہ اللہ عباسی وَبَيْنَ الْمَغْرِبِ وَالْعِشَائِ بِالْمَدِينَةِ مِنْ غَيْرِ خَوْفٍ وَلَا مَطَرٍ رواح الترمیدی فی کتاب السلاة حضرت امام الترمیدی اس حدیث کو ایسے کتاب السلاة کے اندر لائیں راوی حضرت عبداللہ بن عباس ہیں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زہر اور عصر کو مغرب اور عشاء کو جمع کر کے پڑھا مدینہ کے اندر جبکہ کوئی خوف نہیں تھا اور کوئی بارش کا بھی موسم نہیں تھا اس حدیث پاک سے یہ معلوم ہوا کہ آدمی کبھی کبھی حالت اقامت میں بھی دو وقت کی نمازیں ایک ساتھ پڑھ سکتا ہے ناظرین اکرام نماز کی اہمیت پر یہ ایک گفتگو تھی جو آپ کے سامنے پیش کی گئی اس موضوع پر گفتگو یہی ختم ہوتی ہے اجازت دیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ